بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم در تمام دیکھنے والوں بہنوں اور بھائیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہنوں اور بھائیوں آج آپ کے سامنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنے اصحاب سے مصیبت اور پریشانی اور آزمائش میں پڑنے کے لیے دعا رکھی تھی وہ رکھوں گا، لیکن اس سے پہلے میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ اس دعا کے وظائف بھی رکھوں گا اور دعا بھی رکھتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اصحاب سے فرمایا کہ میں تمہیں وہ چیز نہ بتاؤں، اگر کسی پر کوئی مصیبت اور آزمائش آ جائے تو وہ اسے پڑھے تو اسے اس سے نجات مل جائے گی۔ وہ دعا حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا ہے، جو حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے مچھلی کے پیٹ کے اندر مصیبت میں پڑی تھی۔ دعا وہ یہ ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے کہ تیرے علاوہ کوئی معبود سچا نہیں، تو پاک ہے، یقیناً میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ بہنوں اور بھائیوں اس کو بطور وظیفہ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ ہر نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں 110 مرتبہ۔ اس کے علاوہ اگر آپ بطور وظیفہ پڑھنا چاہتے ہیں تو بعد نماز عشاء بلا ناغہ آپ اس کو اب 313 مرتبہ پڑھیں۔ بڑی سے بڑی آزمائش، بڑی سے بڑی مصیبت اگر آ گئی ہے، اللہ میرے نے چاہا تو انشاءاللہ وہ چند دنوں کے اندر ہی آپ دیکھیں گے کہ وہ ہٹ جائے گی، اس میں آپ سرخرو ہوں گے۔ اس کے علاوہ اگر کسی کے جبر کا، ظلم کا ڈر ہے، کسی کا خوف ہے، تو اس کو مسلسل پڑھیں، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کا وہ کچھ بھی نہیں کر سکے گا۔ اس کے بہت سارے فوائد ہیں، اس میں سے میں نے چند ایک آپ کے سامنے ابھی رکھے ہیں۔ امید ہے آج کی ویڈیو میری آپ کو پسند آئی ہوگی، دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔